अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बदनज़री के इबरतनाक वाक़यात बयान करेंगे। बदनज़री के इबरतनाक वाक़यात। एक इबरतनाक वाक़या। एक बुज़ुर्ग तवाफ़ कर रहे थे। उनकी एक ही आँख थी, दूसरी ना थी। वो तवाफ़ करते हुए ये कहते जाते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन ग़ज़बिक। ऐ अल्लाह, मैं तेरे गुस्से से पनाह चाहता हूँ। किसी ने पूछा, इस कदर क्यों डरते हो, क्या बात है? कहा, मैंने एक लड़के को बुरी नज़र से देख लिया था। गैब से चिपत लगी और आँख फूट गई, इसलिए फिर डरता हूँ कि फिर औद ना हो जाए। बदनज़री की वजह से कुरान भूल गया। हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जा रहे थे। एक नजरानी का हसीन लड़का सामने से आया था। एक मुरीद ने पूछा, क्या अल्लाह ताला ऐसी सूरत को भी दोज़ख में डालेंगे? हज़रत जुनैद रहमतुल्लाह ने फरमाया कि तूने इस नज़र इस्तेहसान से देखा है, अनकरीब इसका ज़ह तुमको मालूम होगा। चनाचा ये नतीजा इसका ये हुआ कि वो शख्स कुरान को भूल गया। नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। शादी कर ली। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह की मियाद सादत फरमाते हैं, मुरीदों में से एक शख्स कहता है कि तुझ पर इस कदर शहवत गालिब हुई कि मैं मुतहम्मिल ना हो सका। मैंने बहुत दुआ और आहज़ारी की। एक रात एक बुज़ुर्ग को ख्वाब में देखा कि मुझसे कहते हैं कि तुझे क्या हुआ? इनमें से मैंने हाल अर्ज़ किया। उन्होंने मेरे सीने पर हाथ फेर दिया। जब मैं जागा तो सुकून हो गया। जब एक साल गुजर गया तो फिर शहवत पैदा हुई। मैंने बहुत ज़ारी की। उन्हें बुज़ुर्ग को फिर ख्वाब में देखा। फरमाया, तू चाहता है कि मुझसे शहवत दफ़ा हो जाए? मैंने अर्ज़ किया, हाँ। फरमाया, गर्दन झुका। मैंने गर्दन झुका ली। बस एक तलवार निकाली और मेरी गर्दन पर मार दी। जब मैं जागा तो सुकून हो गया। जब एक साल गुजरा तो फिर शहवत पैदा हुई। फिर मैंने आज़ारी की और इन बुज़ुर्ग को भी ख्वाब में देखा। वो मुझसे फरमाते हैं, इस चीज़ का दफ़ा कहाँ तक खुद से बच चाहेगा जिसकी रफ़ा करने की ताकत नहीं रखता। फिर मैं जागा और शादी कर ली। हरला के शहवत से निजात पाई। आंखें निकाल कर दे दें। शहवाना ने कहा कि हमारे पड़ोस में एक सालिया औरत रहती थी। एक रोज़ बाज़ार गई। किसी आदमी ने इसको देखा और फरीफ्ता हो गया और इसके मकान पर इसके पीछे पीछे आया। इस औरत ने इससे कहा कि ऐ शख्स, तू मुझसे क्या चाहता है? वो बोला, मैं तुझ पर मफ्तून हो गया हूँ। पूछने लगी, तुझको मेरी कौन सी चीज़ पसंद आई है? इसने कहा, तेरी आंखें अच्छी हैं। वो औरत घर में गई और अपनी आंखें निकाल डाली और दरवाजे के पास आकर इस शख्स की तरफ फेंकी और कहा, ये आंखें ले जा, खुदा तुझको बरकत ना दे। आजकल की आशिकी। एक किस्सा इख्तिताम मसनवी में है कि एक औरत जा रही थी। एक शख्स इसके पीछे हो लिया। इसने मुड़कर देखा। पूछा, क्या मेरे पीछे क्यों आता है? इसने कहा, मैं तेरे ऊपर आशिक हो गया। इसने कहा, बेवकूफ़, मेरे ऊपर क्या आशिक होता है? पीछे मेरी बहन आ रही है, वो मुझसे कहीं ज़्यादा खूबसूरत है। आशिक होना है तो इस पर आशिक हो। इस शख्स ने पीछे की तरफ देखा, वो इसकी बहन कहाँ आ रही है। उस पर उस औरत ने उस शख्स को एक तमाचा मारा और कहा, अगर तू मेरा आशिक होता तो मेरी बहन पर आशिक नहीं होता। आजकल की आशिकी ऐसी है, ये आशिक नहीं फासिक है। नज़रबाजी और इश्कबाजी की तबाहकारियों के नुकसानात। एक साहब दुकानदार थे, बाल बच्चेदार थे। इस दुकान से फुर्सत पाकर एक अमीर ख़ानदान में ट्यूशन पढ़ाया करते थे। कुछ लड़के और कुछ लड़कियां भी पढ़ने लगे। यह शायर खुश आवाज़ भी थे। बदनिगाही करते करते इश्क मिजाजी में मुब्तला हो गए और फिर इन पर अज़ाब इलाही शुरू हो गया। रातों की नींद हराम हो गई। दुकान बर्बाद होने लगी। घर में फाके होने लगे। सेहत ख़राब हो गई। आंखें अंदर को धंस गई। एक दिन एहकारान की दुकान से गुजरा, देखा कि बाल बिखरे हुए गर्द आलूद हैं और ये शेर पढ़ रहे हैं, मैं ही जाएगा कोई किनारा मुझे, मिल ही जाएगा कोई किनारा मुझे, मौजे गम दे रही है सहारा मुझे, मौजे गम दे रही है सहारा मुझे। लेकिन शायरी से किनारा नहीं मिलता। गम से निजात देना तो हक़ ताला के कब्ज़े में है।
ایک دن دیکھا کہ سخت پریشان بیٹھے ہیں۔ خیریت معلوم کی، کہا دکان کا ستیہ ناش ہو چکا ہے، بچے بھوکے مارے ہیں، دل میں آگ لگ گئی ہے، 3 ماہ سے نیند اڑی ہے، کسی بزرگ کا نام بتاؤ جہاں جا کر سکون حاصل ہو۔ چہرہ سیاہ پڑ گیا۔ ابو عمر بن علوان کہتے ہیں کہ میں کسی کام سے رحبہ بازار میں گیا تو مجھے ایک جنازہ نظر آیا۔ میں شرکت کی نیت سے اس کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ نماز دفن کے بعد میری نگاہ بلا ارادہ ایک حسین عورت کے چہرے پر پڑ گئی۔ میں نے آنکھیں بند کر لی اور انا للہ و انا الیہ راجعون کہا، استغفار پڑھا اور اپنے گھر لوٹ آیا۔ ایک بڑھیا نے مجھ سے کہا، اے آقا مجھے کیا ہو گیا ہے، میں آپ کا منہ کالا دیکھ رہی ہوں۔ میں نے آئینہ اٹھا کر دیکھا تو واقعی میرا منہ کالا ہو چکا تھا۔ میں نے غور و تفکر کیا کہ یہ کالک مجھے کہاں سے لگی ہے۔ اچانک مجھے اپنے بغیر ارادے کے کی گئی بدنگاہی یاد آ گئی تو میں نے خلوت میں جا کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی اور 40 دن تک کی مہلت طلب کی۔ پھر مجھے خیال آیا اپنے شیخ حضرت جنید رحمۃ اللہ کی زیارت کروں۔ چنانچہ میں بغداد کو روانہ ہو گیا۔ جب میں نے آپ کے حجرے مبارک کا دروازہ کھٹکھٹایا تو آپ نے بذریعہ کشف فرمایا، اے ابو عمر آ جاؤ، تم گناہ تو رہیہ بازار میں کرتے ہو اور اپنے پروردگار سے معافی مانگنے کے لیے وسیلہ ڈھونڈنے بغداد میں آتے ہو۔ بری نظر سے دیکھنے والے کو کیا سزا ملی؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ایک آدمی جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خون بہاتے ہوئے حاضر ہوا۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، یہ تیرا کیا حالت ہے؟ کہا، میرے پاس سے ایک عورت گزر رہی تھی، میں نے اس کی طرف دیکھ لیا، اس کے بعد میری آنکھ کی طاق میں رہی اور میرے سامنے ایک دیوار آ گئی جس نے مجھے ضرب لگائی اور یہ کہہ کر دیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ اذا اراد بعید خیرا اجلہ عقوبۃ فی الدنیا، اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے خیر کا ارادہ فرماتا ہے تو دنیا میں ہی اس کو سزا دینے کی جلدی فرما دیتا ہے۔ مؤذن کی بد نظری کے گناہ کا اثر، کافر ہو کے مرا۔ امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مجھے ایک شخص کی حکایت معلوم ہوئی جو بغداد میں رہتا تھا۔ اس کا نام صالح تھا۔ اس نے 40 سال تک اذان دی تھی اور نیک نامی میں بہت مشہور تھا۔ ایک دن یہ اذان دینے کے لیے مینارے پر چڑھا تو مسجد کے ساتھ واقع عیسائیوں کے گھر میں اس کی نگاہ ایک لڑکی پر پڑ گئی۔ اس کے حسن و جمال کے باعث یہ اس کے فتنے میں مبتلا ہو گیا۔ اذان دے کر اس کے دروازے پر پہنچ گیا۔ دروازہ بجایا، لڑکی نے اندر سے پوچھا، کون؟ اس نے کہا، صالح مؤذن۔ نام سن کر لڑکی نے دروازہ کھول دیا۔ مؤذن نے فوراً اس کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا۔ لڑکی نے حیرانگی سے پوچھا کہ تم مسلمان تو بڑے دیانتدار ہوتے ہو، پھر یہ خیانت کیسی؟ مؤذن نے اپنا تمام حال اس کے سامنے بیان کر دیا۔ لڑکی نے کہا، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، ہاں اگر تم اپنا دین چھوڑ دو شاید یہ ممکن ہو جائے۔ مؤذن بدبختی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فوراً بولا، معاذ اللہ، میں اسلام سے بیزار ہوں اور اس سے بھی جو ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر مبعوث ہوئے۔ یہ کہہ کر وہ لڑکی کے قریب ہوا۔ لڑکی نے کہا، یہ جو کچھ تم نے کہا ہے صرف اس لیے تھا کہ اپنا مقصد حاصل کر لو؟ ہو سکتا ہے کہ اپنا مطلب پورا کر کے تم دوبارہ اپنے دین کی طرف لوٹ جاؤ، لہٰذا اب میری بھی کچھ شرائط ہیں، ان میں سے ایک یہ کہ پہلے تم خنزیر کا گوشت کھاؤ۔ مؤذن نے عشق کے ہاتھوں مجبور ہو کر اسے کھا لیا۔ لڑکی نے کہا، اب شراب بھی پیو۔ اس نے پی لی۔ جب شراب نے اپنے اثر کیا تو آگے بڑھا۔ لڑکی جنگلے سے کمرے میں داخل ہو کر اندر سے کنڈی لگا لی اور اندر ہی سے بولی، اب تم چھت پر چڑھ جاؤ حتیٰ کہ میرا باپ آ جائے اور میرا اور تیرا نکاح کر دے۔ حسب دائد نشے کی حالت میں چھت پر چڑھ گیا، جہاں سے اس کا پاؤں پھسلا اور وہ نیچے گر کر مر گیا۔ لڑکی نے اسے ایک کپڑے میں لپیٹ کر رکھ دیا۔ جب اس کا باپ آیا تو اس نے سارا قصہ سنایا۔ دونوں نے رات کے وقت اسے اٹھا کر ایک گلی میں ڈال دیا اور پھر اس کا قصہ مشہور ہو گیا اور لوگوں نے اسے اٹھا کر ایک گندگی کے ڈھیر پر پھینک دیا۔ تو ناظرین، یہ تھے ہمارے آج کے نظر بد کے واقعات، بری نظر کے واقعات۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا
اور نیکسٹ ویڈیوز کے اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔